اقوامی خبروں میں سب سے پہلے ذکر کویت کا، جہاں وزیراعظم سمیت پوری کابینہ ہی مستعفی ہو گئی ہے۔ امیر کویت شیخ الاحمد الصباح نے استعفے منظور کرتے ہوئے نگراں حکومت کے طور پر کام جاری رکھنے کی ہدایت کر دی ہے۔ سرکاری میڈیا کے مطابق امیر کویت شیخ احمد الصباح نے وزیراعظم شیخ نصر محمد سمیت کابینہ کو نئی حکومت کے قیام تک اپنی ذمہ داریاں نبھانے کا حکم دیا ہے۔ یہ استعفے پارلیمنٹ میں وزیراعظم پر کرپشن کے الزامات پر بحث سے صرف ایک روز پہلے سامنے آئے ہیں۔ واضح رہے کہ کویتی وزیراعظم سمیت متعدد ارکان اسمبلی پر کرپشن کے الزامات ہیں۔